अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। तहरीक इंसाफ को एक के बाद एक मुश्किल का सामना है। कल सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गूंज अभी थमी नहीं थी कि आज पंजाब असम्बली के स्पीकर मलिक अहमद खान ने तहरीक इंसाफ के 26 अरकान के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान करते हुए रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भेजने का ऐलान कर दिया। ये सिलसिला ताहाल रुका नहीं है, बल्कि गुज़िश्ता एहतजाज के दौरान माइक तोड़ने के इल्जाम में पीटीआई के 10 मेंबरान असम्बली पर 20 लाख रुपए से जायद का जुर्माना आयद कर दिया गया है। इस फैसले के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अदालत जाने का ऐलान किया है, जबकि मुअत्तली के फैसले के बाद अपना अलग से इजलास बुलाने पर गौर शुरू कर दिया। 20 लाख रुपया जुर्माना आयद किया एमपीएस पे। हम आपके जुर्मानों से नहीं डरते, हम उसके खिलाफ केस जरूर लड़ेंगे। उसकी वजह यह है कि 20 लाख रुपया नहीं, क्योंकि हमने कुछ किया नहीं है, तो हमें पूरी तरह सबूत हम अदालत के कटहरे में लेके आएंगे उस 20 लाख को कि वो जुर्माना हमारे एमपीएस की क्रेडिबिलिटी को डैमेज करेगा। हम उसके खिलाफ केस लड़ेंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली के इस फैसले पर कई सवालात खड़े होते हैं। सवाल ये है कि बजट इजलास के दौरान एहतजाज ऑपोजिशन का हक है और स्पीकर महज एहतजाज की बुनियाद पर रुकनियत मुअत्तल क्यों कर रहे हैं? स्पीकर हाउस चलाने के लिए ऑपोजिशन की आवाज क्यों बंद करना चाहते हैं? अमूमन अरकान की रुकनियत 1 या 2 इजलासों के लिए मुअत्तल की जाती है, मगर 15 इजलासों के लिए रुकनियत की मुअत्तली समझ से बाला पर है। स्पीकर जमहूरी आवाजों को बंद करके आमराना रविश क्यों इख्तियार कर रहे हैं? तहरीक इंसाफ को नशिस्तों से महरूम करने के फैसले को 24 घंटे गुजर चुके हैं, मगर इस फैसले पर भी तहफ्फुज़ात। सवाल यह है कि अगर मखसूस नशिस्तें तहरीक इंसाफ को नहीं मिल सकती तो किस कानून के तहत मुतनासिब नुमाइंदगी पर बंदर बांट की जा रही है? पाकिस्तान में दायरों का सफर जारी। माजी में कुर्सी इक्तदार पर बैठकर खुद को मुख्तार कुल समझने वाले आज अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। इन पर असम्बलियों के दरवाजे बंद किए जा रहे हैं। इन्हें घेर घेर कर सियासत से दूर करने की कोशिश की जा रही है। माजी में आंसू पूछने की उम्मीदें और दिलासे देने वाले आज रास्ता रोकने के जतन कर रहे हैं। माजी में कुर्सी इक्तदार पर बैठकर अपोजिशन के खिलाफ कार्रवाइयां करने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त के सियासी मंजरनामे पर शदीद दबाव का शिकार। इसको दबाने के लिए जहां अदालती फैसलों का इस्तेमाल किया जा रहा है, वहीं पंजाब से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक पार्टी के खिलाफ एक जाल बिछा दिया गया। आज दी न्यूज में सहाफिया साराबासी की खबर शेयर हुई, जिसके मुताबिक 8 अगस्त तक तहरीक इंसाफ की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो सकता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने 8 अप्रैल को 9 मई के तमाम मुकदमात का फैसला 4 माह में करने का हुक्म दे रखा है। इस डेडलाइन में अब सिर्फ 40 दिन बाकी रह गए और पीटीआई के अंदरूनी जराये का कहना है कि मुमकिना सजाओं की सूरत में पार्टी के कई अरकान असम्बली नाअहल हो सकते हैं, जिससे पार्टी की पार्लिमानी मौजूदगी मजीद कमजोर हो। खबर के मुताबिक 27 जून के फैसले के तहत मखसूस नशिस्तों से महरूमी ने पहले ही असम्बलियों में पीटीआई की हैसियत को शदीद खचका पहुंचाया, लेकिन 9 मई के मुकदमात के फैसले इससे कहीं ज्यादा नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। अगर पार्टी के सरकर्दा रहनुमा सजा याफ्ता करार पाते हैं तो पीटीआई को कौमी और सूबाई असम्बलियों और मुमकिना तौर पर सेनेट में भी मजीद नशिस्तों से हाथ धोना पड़ सकता है। सबसे बढ़कर यह कि खैबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत भी खतरे में पड़ सकती। पार्टी अरकान में अपनी मुमकिना नाअहली का शदीद खदशा पाया जाता है। पीटीआई के जराये के मुताबिक अदालती रवैये पर अदम एतमाद के बायस पार्टी में इस मसले पर शदीद बहस जारी है। अरकान को अंदेशा है कि ट्रायल कोर्ट्स मौजूदा सियासी माहौल में मुनसिफाना फैसले देने से कासिर होंगे और सजाओं की सूरत में कौमी असम्बली, सेनेट या सूबाई असम्बलियों से नाअहली की राह हमवार हो जाए। अब तहरीक इंसाफ के मेंबरान की मुमकिना नाअहली के बाद खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत भी पीटीआई के हाथ से निकलने का खदशा है, जबकि कौमी असम्बली में भी तहरीक इंसाफ के मेंबरान कम होने का खदशा है। लेकिन महज एक सियासी जमात के खिलाफ ऐसी कार्रवाइयां आमरीत में तो हो सकती हैं, मगर जमहूरी दौर में ऐसा नहीं होता और मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत जमहूरियत के तमाम कवायद को पसे पुश्त डाल रही है। ये जानते हुए भी कि दायरों का सफर आज भी जारी, लेकिन इसी दौरान एक अच्छी पेशरफ्त भी सामने आई है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एक बार फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। शहबाज शरीफ ने चेयरमैन पीटीआई को कहा कि बैठकर बात करते हैं, मुज़ाकरात ही तमाम चीजों का हल है। पहले भी आपको कहा है कि बैठकर बात कर ले। बैरिस्टर गौहर ने मुकालमे के जवाब में इंशाअल्लाह कहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और बैरिस्टर गौहर के दरमियान मुकालमा मखसूस नशिस्तों के फैसले से कबल हुआ।
قومی اسمبلی میں وزیر اعظم شہباز شریف اٹھ کر بیرسٹر گوہر سے مصافحہ کرنے بھی آئے. اسی معاملے پر بات کریں گے ناظرین. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ہمارے ملک کے نامور صحافی تجزیہ نگار جناب نصر اللہ ملک صاحب. ملک صاحب انتہائی مشہور ہوں سر کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سینئر صحافی تجزیہ نگار جناب سید امیر عباس صاحب, سر آپ کا بھی انتہائی مشہور ہوں کہ آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ملک صاحب, جو تحریک انصاف کے ساتھ ہو رہا ہے آج, مطلب جس طرح سے مخصوص نشستوں کا فیصلہ, اس کے بعد آج پنجاب گورنمنٹ نے پنجاب اسپیکر پنجاب اسمبلی نے جو فیصلہ لیا ہے, پھر جرمانے عائد کیے ہیں, لگ رہا ہے کہ ایک خیبر پختونخوا کی حکومت بھی شاید خطرے میں پڑ سکتی ہے. یہ سب کو اس کو کیا کہا جائے؟ اس کو آپ کارما کہیں گے یا پھر اس کو کہا جائے کہ ایک جمہوری دور میں دوبارہ سے وہ غیر جمہوری روایت کو دہرایا جا رہا ہے, سیکھا کسی نے کچھ نہیں ہے. اگر یہ کام ماضی میں عمران خان صاحب نے کیا تھا تو آج کی حکومت بھی شاید اس سے بڑھ کے کچھ دو ہاتھ آگے یہ کام کر رہی ہے. از اٹ اے ویشیس سرکل سر, یا پھر یہ جسٹیفائڈ ہے جو ہو رہا ہے تحریک انصاف کے ساتھ؟ دیکھیں, خیر جسٹیفیکیشن تو کسی کام کی نہیں ہو سکتی, خواہ ماضی میں آپ نے کسی کے ساتھ زیادتی کی ہو, ظلم کیا ہو, اور اگر آج وہ آپ کو بھی آپ کے اوپر ظلم کر رہا ہے تو اس کی کوئی جسٹیفیکیشن تو نہیں ہوتی. دنیا میں طریقہ کار تو یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ نے غلط کام کیا ہے تو آگے آنے والی جو قوم ہوتی ہے یا اگلے جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ آگے بڑھ جاتی ہیں. لیکن یہ بدقسمتی سے یہ اصول ہمارے پاکستان کی سیاست میں نہیں ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ قابو آ گیا کوئی شخص, کوئی بھی ہو, وہ ماضی میں میاں نواز شریف ہوں, آصف علی زرداری صاحب ہوں, یا آج عمران خان صاحب ہوں, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے قابو آ گیا, اس کو برگڑیں, ہماری سپیس بن رہی ہے اور ہم آگے بڑھ جائیں. یہ رویہ سیاستدانوں کا آج اس سطح پہ لے آیا ہے. اور میں تھوڑا سا یعنی امیر عباس صاحب میں بھی اس سے اختلاف ضرور کریں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے پاس ایک چانس آ گیا تھا. وہ دو پارٹیاں آپس میں لڑتے لڑتے کسی حد تک, میں یہ نہیں کہتا کہ 100%, کسی حد تک اس سمجھداری کا مظاہرہ کرنا شروع ہو گئی تھی کہ بھئی ہم دونوں اگر لڑتی رہی تو پھر ہماری کوئی سپیس نہیں ہے. لیکن عمران خان صاحب کو جب موقع ملا انہوں نے کہا ان دونوں کو ختم کر دیں, میرے لیے جگہ بنا دیں. اور جب عمران خان صاحب کی سپیس ختم ہوئی تو اب تینوں جو ہے وہ اپنی سپیس کی جو ہے وہ میرے خیال میں لائن لگی ہوئی ہیں. اب تینوں کی کوئی سپیس نہیں ہے, میرا ذاتی خیال ہے. یہ آپ اسے جمہوری رویہ بے شک نہ کہیں, آپ بے شک یہ کہیں کہ ہمارے ہاں. آپ کی بات سے میں بطور اینکر, مجھے مطلب میرا کام تو نہیں ہے کہ میں نیوٹرل رہوں, لیکن اس حد تک اتفاق سر ملک صاحب میں ضرور کروں گا کہ وہ وقت تھا کہ جب عمران خان صاحب دوسروں کو مائنس کرنے کے چکر میں نہ لگے رہتے تو شاید آج یہ موقع نہ آتا, وہ طاقتیں اتنی طاقتور نہ ہوتی. بالکل درست ہے. دوسری بات یہ دیکھیں, آپ نے سوسائٹی کے ہر سیگمنٹ کی سپیس آپ نے ختم کروا دی. میں تو اکثر ایک بات کہتا ہوں, 9 مئی ہوا, چلے جیسا بھی اس پہ پی ٹی آئی کا اپنا موقف ہے, میرا ایک اپنا موقف ہے, اسٹیبلشمنٹ کا ایک اپنا موقف ہے. اس وقت جوڈیشری بھی ایکٹیوزم کا شکار نہ ہوتی. دیکھیں 9 مئی کا متاثر کون تھا؟ افواج پاکستان تھی. اور افواج پاکستان نے اگر کہا کہ یہ ہمارے لوگوں کے اوپر حملے کیے گئے, میاں والی بیس کے اوپر حملہ کیا گیا, آئی ایس آئی کے دفاتر کے اوپر حملے کیے گئے, کور کمانڈر ہاؤس پر اندر لوگ گھس گئے, جلا دیا اس کو, تو یہ وکٹم اس وقت فوج تھی. جوڈیشری کو چاہیے تھا کہ جو لوگ گرفتار ہوئے, جن پہ مقدمے بنے, جن کے خلاف سزا ہو سکتی تھی, فار ایگزامپل اگر کسی کو سال سزا ہونی تھی اس کو 1-2 سال سزا دے دی جاتی تو معاملہ کافی حد تک جو ہے وہ نرم ہو چکا ہوتا. اس وقت جوڈیشل ایکٹیوزم میدان میں آ گیا, خطوط لکھے جانے لگے. سرگودا کے ایڈیشنل سیشن جج نے خط لکھ دیا کہ مجھے یہ کہا جا رہا ہے. بھائی جب آپ یہ عدالت میں کھڑے ہو کے کہو گے کہ میں کسی جو ہے فوجی کی گواہی کو نہیں مانتا, مجھے اس بات پہ یقین نہیں ہے کہ ایئر فورس کے اندر لوگ ہیں, دیوار گراتے ہوئے لوگوں نے, میاں والی کے لوگوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا, ساری ویڈیوز موجود ہیں. تو پھر اس سے ایک کلیش بڑھ گیا. جب فوج کو اپنی سپیس لگی کہ بھئی نہ ہمیں انصاف مل رہا ہے, ہماری سپیس ختم کی جا رہی ہے, تو پھر ریئیکشن جو ہے وہ زیادہ خطرناک طریقے سے سامنے آ گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف سے جو غلطیاں ہوئیں. پھر دوسری بات, جب بھی سیاسی جماعتوں پہ کرائسس آتا ہے, سیاسی جماعتیں مل بیٹھتی ہیں, اختلافات دور کرتی ہیں, ایک دوسرے کے لیے جگہ بناتی ہیں. دیکھیں مولانا فضل الرحمان کے پاس چلی گئی پی ٹی آئی, لیکن اس کے بعد پی ٹی آئی پی ایم ایل این یا پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھنا اس لیے اس کے لیے بڑا مشکل ہے کہ دونوں جماعتوں کو آلموسٹ وہ دائرہ اسلام سے ہی خارج کر چکے ہیں. یعنی آپ سوچیں نا کہ یہ لوگ آج بھی سوشل میڈیا پہ کہتے ہیں جی ان سے سلام بھی نہیں لیا جا سکتا. ایون بیرسٹر گور اگر وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے قومی اسمبلی کے اندر ہاتھ ملاتے ہیں, آپ نیچے کمنٹس پڑھ لیجیے گا, ہزاروں کی تعداد میں کارکن آ جاتے ہیں کہ جی آپ نے سلام کیوں لیا. یعنی جب السلام علیکم سے بھی آپ دور جانا چاہتے ہیں تو پھر آپ کے راستے مسدود ہو جاتے ہیں.
جی آج بالکل ماننے والی بات ہے, بہت ساری جگہوں پہ پی ٹی آئی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, بہت سی جگہ پہ وہ وکٹمائز بھی ہو رہے ہیں, لیکن پی ٹی آئی کو جائزہ لینا چاہیے. سیاسی جماعتیں راستے نکالتی ہیں, راستے بند نہیں کرتی. بالکل صحیح. امیر عباس صاحب, سر کیا یہ غلطی ہے تحریک انصاف کی جس کا خمیازہ اس کو بھگتنا پڑ رہا ہے, یا پھر یہ ایک روایت بن چکی ہے کہ اب یہ ایک وشس سرکل ہے جو چلے گا ہی چلے گا, اور یہ روایت کہیں اور سے آپریٹ ہوتی؟ جی بہت شکریہ. دیکھیں عمران خان صاحب سے بھی بڑی غلطیاں ہوئیں, اور ہم تو الحمدللہ ان لوگوں میں جو ان کے دور میں ان کے سامنے ان کو غلط کہتے رہے, اور ان کے سامنے سے مراد یہ کہ بطور وزیر اعظم جب وہ وزیر اعظم تھے تو ان کے سامنے دو بدو کھڑے ہو کر کہا کہ آپ کی یہ چیزیں غلط ہیں. لیکن جس طرح آپ نے اور ملک صاحب نے اس ملک کی ساری سیاسی بدبختیوں کا سرا آغاز اور انتہا عمران خان سے جوڑ دیا ہے, یہ بطور پاکستان کی تاریخ کے طالب علم کے لیے میرے لیے بہت مایوس کن بات ہے. عمران خان تو چلیں بہت برا, بہت ناخالف جانشین ہوگا سیاست کا. مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کا دوسرا گورنر جنرل, پاکستان کا دوسرا وزیر اعظم, ڈھاکہ کے بڑے نواب خاندان سے پیدا ہونے والا, قائد اعظم کا دست راست خواجہ ناظم الدین, وہ کس جرم کی پاداش میں برطرف کیا گیا تھا؟ اس نے کس کے خلاف کیسز بنائے تھے انتقامی؟ حسین شہید سہروردی بر صغیر کے 4 بڑے وکلا میں سے ایک, سرزمین بنگلہ دیش, اس وقت کے مشرقی پاکستان کی سب سے بڑی آواز پاکستان کے حق میں اٹھنے والی, اس کو کس انجام سے دوچار کیا آپ نے؟ اس نے کس نواز شریف کو اور کس بے نظیر بھٹو کو انتقام کا نشانہ بنایا تھا؟ آپ یہ ماننے کو تیار کیوں نہیں ہے کہ اس ملک کی ریاست کے اندر ایوب خان کے زمانے سے جو بدت پیدا ہوئی, جو ریاست کے اندر کچھ اداروں نے طاقت کو اس حد تک استعمال کرنا شروع کر دیا کہ وہ ریاست سے ماورا ہو گئے. محمد خان جنیجو نے کون سی قتل و غارت گری کی تھی اور 9 مئی کیا تھا؟ ذوالفقار علی بھٹو نے کون سا 9 مئی کیا تھا کہ اس کو پھانسی پہ چڑھا دیا گیا؟ مولوی مشتاق کے سامنے, چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے سامنے بھٹو صاحب نے کہا تھا, جیسے عمران خان نے قاضی فاضلہ کے سامنے کھڑے ہو کر کہا تھا اور اس کی جماعت کہتی رہی, مولوی مشتاق کے سامنے ذوالفقار علی بھٹو نے کہا, مولوی مشتاق حسین تمہارے اندر میرے لیے بغض ہے, مت میرا کیس اٹینڈ کرو. اس نے کہا میں ہی کروں گا. جہاں سے آپ نے بات شروع کی تھی, یہ آئینی بینچ, اس میں ان ججز کے سامنے پی ٹی آئی کو شکایت ہے کہ آپ ہمارا کیس مت سنیں. حامد خان نے کہا آپ پہ تعصبات ہیں, انہوں نے کہا ہم بھی سنیں گے. 13 میں سے 2 نکل گئے, ہم سنیں گے. پھر 1 نکل گیا, ہم سنیں گے. ایک جج اگر باقی بچ جاتا امین الدین خان, صرف ایک جج اس بینچ کے اندر, 13 میں سے 12 بھی نکل جاتے, امین الدین خان اکیلے بیٹھ کے فیصلہ کر دیتے. یہ کیا کر رہے ہیں یار ہم اس ملک کے ساتھ؟ میں یہاں پہ سچ بتانا چاہیے. میں اسی بات پہ آ رہا ہوں. جو آپ نے بات کی ہے بڑی اہم بات ہے, اور شاید ہم تینوں اس سے, میں بھی, ملک صاحب اور باقی جو لوگ ناظرین دیکھ رہے ہیں, اس سے انکار نہیں کر سکتے. اب سوال یہ ہے کہ ایک صحافی اور ایک تاریخ کے طالب علم ہونے کی حیثیت سے آپ اور ملک صاحب ان چیزوں کو جانتے, یہ ہمارے ملک کے سیاستدان بھی جانتے ہیں. یہ جو تاریخ جس کا آپ نے حوالہ دی ہے 100% سچ ہے, اور I'm sure کہ عمران خان نے بھی اسی تاریخ کو پڑھا ہے, کیونکہ وہ عملی طور پر سیاست میں تھے اور ہیں بھی, ان کو یہ بات پتا تھی. سوال میرا یہ ہے کہ ہم بھلے عمران خان پہ سارے کا سارا نزلہ نہیں گرا سکتے, لیکن چونکہ ٹاپک آج ان کی جماعت ہے, تو کیا عمران خان اویئر نہیں تھے تاریخ سے؟ وہ جانتے نہیں تھے کہ جن کے کندھے پر چڑھ کے آ رہے ہیں, انہوں نے بھٹو کو نہیں بخشا, انہوں نے حسین شہید سہروردی کو نہیں بخشا, انہوں نے خواجہ ناظم الدین کے ساتھ کیا کیا؟ یہ اسی گھوڑے پہ سوار ہو کے اگر عمران خان صاحب آ رہے تھے, انہیں پتا نہیں تھا یہ گھوڑا ایک دن گرا دے گا زمین پہ ان کو. بہت اچھی بات آپ نے کی, بہت اچھی بات آپ نے کی. یہ عمران خان اس میں قصوروار ہے. عمران خان اس میں قصوروار ہے کہ انہوں نے کیوں اس زمانے کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ بڑھایا, انہوں نے کیوں اس زمانے کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رومانس کیا. لیکن عمران خان نے تو پہلی بار یہ کام کیا تھا, پہلی بار یہ کام کیا تھا. مجھے یہ بتائیں کہ 1988 میں جب پیپلز پارٹی انتخابات جیت گئی تھی
मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को ट्रांसफर ऑफ पावर क्यों नहीं कर रहा था इस वक्त का जनरल असलम बेग? मुझे आज के बिलावल और आसिफ जरदारी से पूछने देना कि जिनके जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ क्या हुआ, जिनकी नुसरत भुट्टो के साथ क्या हुआ, जिनकी बेनजीर भुट्टो के साथ क्या हुआ, अशफाक परवेज कियानी ने जिनके यूसुफ रजा गिलानी के साथ क्या किया, आसिफ जरदारी के साथ क्या हुआ, मेमो गेट कैसे खोला गया, और जिनको 36 बार ताजियाने मारे गए, चाबुक मारे गए, इसको तो पहली बार लगा रहा इमरान खान को। मुझे वह नवाज शरीफ बताएं जिसको 1990 के बाद से जिसकी एस्टैब्लिशमेंट के साथ लड़ाई शुरू हो गई थी, जिन्हें जनरल आसिफ नवाज जंजुआ से लेके और बाकी जर्नलों तक, और जिसको 12 अक्टूबर 1999 को निकाला गया, जो कहते हैं 2000 में निकाला गया। मैं उनसे ना पूछूं तुम्हारी जमहूरियत, तुम्हारा कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म कहां गया? नसरुल्लाह मलिक साहब, ये वैसे सवाल बड़ा अहम है, और आई एम श्योर आप इसका जवाब जानते भी हैं, और आज आप खुल के जवाब देंगे मलिक साहब, जो अमीर अब्बास साहब ने उठाया है। नवाज शरीफ जिसने 90 में ये अलम उठा लिया था कि वो स्टेटस को बदलेगा, नवाज शरीफ को क्या हो गया सर? इस कदर लाचारी का, ठीक है नवाज शरीफ पे जुल्म भी हुए, जला वतन भी हुआ, उसकी तीसरी हुकूमत को भी घर भेजा गया, लेकिन नवाज शरीफ इतना कॉम्प्रोमाइज हो सकता है आखिर किस वजह से सर? पहली बात तो ये अली हैदर साहब, हमें एक बात समझ लेनी चाहिए कि हम इंसानों की बस्ती में रहते हैं, हम ना फरिश्तों की बस्ती में रहते हैं, ना हम कोई सांचे के बने हुए इंसान हैं। जो बुनियादी मसला है जिसका अभी जिक्र अभी जो अमीर अब्बास साहब कर रहे थे, कौन कहता है इस मुल्क के अंदर एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत नहीं रही? कौन कहता है कि पाकिस्तान बनने के बाद से सिविल मिलिट्री तनाव नहीं रहा? लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि सिविल मिलिट्री तनाव में जुल्फिकार अली भुट्टो साहब जन्म लेते हैं मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के छतरी के नीचे। सवाल ये पैदा होता है कि जो सियासतदान पैदा होते रहे वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की छतरी के नीचे पैदा होते हुए एक उनके बगल बच्चे बनकर सियासत में आए। सवाल ये पैदा होता है कि अगर आप बगल बच्चा बन के सियासत करेंगे तो आपको ताबेदारी अमीर अब्बास, नुसरत मलिक या अली हैदर से ज्यादा करनी पड़ेगी, फिर आपकी कोई कोताही भी नहीं सुनी जाएगी, फिर आपको झुक के सर झुका के आपको अब काम करना पड़ेगा। पब्लिक के पास आप कितना गए हैं? इस मुल्क के अवाम जो है वो क्या एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत की वजह से आज महरूम है? इस मुल्क के अंदर अगर रिफॉर्म्स नहीं हो सकी, इस्लाहात नहीं हो सकी, तो क्या एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत से नहीं हो सकी? इनको बार बार हुकूमतें मिलती रही, इक़्तिदार में आते रहे। जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के पास इक़्तिदार था, उन्होंने पूरे मुल्क की निजकारी करके पाकिस्तान की मीशत का बेड़ा गर्क कर दिया। उस पर हम बात करते हुए डरते हैं कि जी जो भुट्टो साहब का हमायती है, कहते जी भुट्टो साहब ने ठीक किया। मियां नवाज शरीफ के पास इक़्तिदार आया, पब्लिक अवाम के मसाइल हल करने के लिए FBR की रिफॉर्म्स का जिक्र किया। रिफॉर्म्स हम क्यों ना कर सके? आज के दिन तक इस मुल्क के अंदर टैक्स चोरी होती है, आज के दिन तक इस मुल्क के अंदर आप बिजली चोरी करते हैं, आज के दिन तक इस मुल्क के अंदर एक माफिया का राज है, वो माफिया हर दौर के अंदर पनपते रहे हैं। भाई इस बात को कि एस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत है या एस्टेब्लिशमेंट ताकतवर हो चुकी है, ये तो कोई दूसरी राय नहीं है। सवाल यह है कि इसको ताकतवर बनाने वाले कौन थे? फिर दूसरा सवाल यह है कि जिस प्रोग्राम को आज आप कर रहे हैं, जरा ये प्रोग्राम 2019 में हम कर रहे होते तो क्या ये हम सवाल ना पूछ रहे होते कि जनाब इमरान खान साहब, आप फौजी आमरियों के साथ मिलके, एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके डिमांड क्या रख के बैठे हुए हैं? नवाज शरीफ को खत्म कर दो, पीपल्स पार्टी को खत्म कर दो, आसिफ अली जरदारी को फांसी चढ़ा दो, नवाज शरीफ के खानदान को सियासत से निकाल दो, एक अकेला मुझे मैदान में रहने दो। ओ भाई, जो काम आप करते रहेंगे बगल बच्चे बन के करेंगे, कल आपको जब थोड़ा सा भी आप रास्ते से हटेंगे, कान से पकड़ के आपको बाहर निकालेंगे। मैं इस बात से इत्तेफाक करता हूँ कि आज नवाज शरीफ को क्या हो गया है। मुझे सिर्फ एक बात बताइए, आपकी मिन्नतें की जाती रही कि खुदा के लिए सियासत में अदावत को मत लेकर आए, खुदा के लिए सियासत को यहाँ मत ले जाएंगे। लोगों के ऊपर आप गोलियां बरसाना शुरू हो गए थे, लोगों के ऊपर आप सैया फेंकने शुरू हो गए थे, लोगों के जलसों में जाके आप जी सर, मैं बहुत माजरत खाऊं सर, बहुत माजरत खाऊं, वक्त खत्म हो गया होगा आपका। ताहिर मशकूर हूं कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जनाब सैयद अमीर अब्बास साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया सर कि आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए। नाज़रीन, यहाँ पर एक वक्फा लेंगे। हुकूमत ने दावा किया है कि हमारी मईशत बेहतर हो गई। आज जरा बात करते हैं कि मईशत बेहतर हुई है या अवाम की हालत मजीद खराब हुई है इस वक्फे के बाद। 1 जुलाई से हम शबाना रोज अपनी जो काविशें हैं मईशत को संभालने के लिए, उसको बेहतर बनाने के लिए, उसमें दोबारा हम उसमें जुट जाएं। माशी इस्लाहात, मालियाती नज़्म-ओ-ज़ब्त
اور تریاقیاتی منصوبہ بندی کو یکجا کرتے ہوئے نہ صرف معیشت کو استحکام بخشا ہے بلکہ مستقبل کی بنیادیں بھی مضبوط کی ہیں۔ ہمارے تمام جو اسٹیبلٹی کے جو اشاریے ہیں وہ الحمدللہ وہ باعث اطمینان ہیں۔ عوام کو مبارک، حکومت نے معیشت بہتر کر دی۔ معیشت اتنی زیادہ بہتر ہو گئی ہے کہ اب گیس مہنگی ہونے جا رہی ہے۔ کتنی مہنگی؟ 10 20 یا 30% نہیں، پورے 50% مہنگی۔ خبر ہے کہ حکومت نے IMF کے مطالبات پورے کرنے کے لیے گیس 50% مہنگی کرنے کی منظوری دے دی۔ تمام صارفین کے لیے 1 جولائی سے گیس کے نرخ بڑھا دیا جائے گا۔ عوام کو بہت مبارک، حکومت نے معیشت بہتر کر دی ہے۔ اور آج کی خبر یہ ہے کہ حکومت کی ملکیت میں جو ادارے ہیں 6 ماہ کے دوران انہوں نے 342 ارب روپے کا نقصان کیا۔ 6 ماہ کے دن بنتے ہیں 180 دن میں 342 ارب روپے نقصان کا مطلب ہے سرکار کے یہ ادارے روزانہ 2 ارب روپے کا نقصان کر رہے ہیں۔ روزنامہ جنگ کے مطابق حکومتی ملکیتی اداروں سے متعلق کابینہ کمیٹی کے اجلاس کو بتایا گیا ان کمپنیوں کا مجموعی نقصان 5800 ارب روپے۔ عوام کو بہت مبارک ہو کیونکہ معیشت حکومت نے بہتر کر دی۔ معیشت میں بہتری کے بعد اسپیکر قومی اسمبلی اور چیئرمین سینٹ کی تنخواہ میں 600% سے زیادہ کا اضافہ کیا گیا۔ تنخواہ 2 لاکھ روپے ماہانہ سے بڑھا کر 13 لاکھ روپے کر دی گئی۔ اس سے پہلے اراکین اسمبلی کی تنخواہیں بھی 300% بڑھائی گئی۔ عوام کو بہت مبارک، حکومت نے معیشت بہتر کر دی۔ ناظرین، اقتصادی سروے کے مطابق معیشت کی ترقی کا ہدف 3.5% طے کیا گیا تھا، لیکن ترقی کی شرح 2.5% رہی۔ زرعی شعبے میں ترقی کا ہدف 2% تھا، لیکن اس شعبے میں 0.6% ترقی ہوئی۔ عام فصلوں کی شرح نمو -13% رہی۔ عوام کو بہت مبارک ہو، حکومت نے معیشت بہتر کر دی۔ ڈان نیوز .tv کے مطابق حکومت نے جو قرضے ادا کیے ان کی وجہ سے زر مبادلہ کے ذخائر سے 2 ارب 70 کروڑ ڈالرز کم ہو گئے۔ پیچھے 9 ارب 6 کروڑ 40 لاکھ ڈالرز رہ گئے ہیں، جو 3 سال کی کم ترین سطح ہے۔ زر مبادلہ ذخائر میں غیر معمولی کمی نے اسٹیٹ بینک کے لیے 14 ارب ڈالرز کا ہدف حاصل کرنا مشکل بنا دیا۔ عوام کو بہت مبارک ہو، حکومت نے معیشت بہت بہتر کر دی۔ اور اس بہتر معیشت میں تیل، گیس اور بجلی کا گردشی قرضہ 4900 ارب روپے تک پہنچ گئے۔ گزشتہ ہفتے یہ خبر آئی تھی کہ حکومت نے شعبہ توانائی کا قرضہ اتارنے کے لیے ایک اور قرضہ لینے کا فیصلہ کیا۔ اب حکومت کمرشل بینکوں سے 1275 ارب روپے قرض لے گی۔ یہ قرض تقریباً 1% شرح سود پر لیا جائے گا اور 6 سال میں واپس کیا جائے گا۔ عوام کو بہت مبارک ہو، حکومت نے معیشت کیا کمال بہتر کر۔ جو گردشی قرضہ واپس کرنے کے لیے مزید قرض لیا جا رہا ہے، یہ گردشی قرضہ بڑھا بھی حکومت کی نااہلی سے۔ ایک سال میں 500 ارب روپے کی بجلی چوری ہوتی، لائن لاسز بھی 12% سے بڑھ کر 58% ہو جاتی۔ بجلی بنانے کے لیے نجی کاروباری افراد کو پاور پلانٹ لگانے کی اجازت دی گئی۔ ان سے ایسے معاہدے کیے گئے کہ بننے والی بجلی استعمال ہو یا نہ ہو، حکومت پیدا ہونے والا ہر یونٹ خریدے گی، اس کی قیمت ادا کرے گی اور ڈالروں میں کرے گی۔ یہ پلانٹس جو بجلی بناتے تھے وہ درآمدی ایندھن سے بناتے تھے۔ ان پاور پلانٹ سے اتنی بجلی بنوا لی گئی جو ضرورت سے زیادہ تھی۔ پھر جو اضافی بجلی بنوائی گئی اس کی کھپت کا کوئی منصوبہ نہ بنایا گیا۔ یوں حکومت ان نجی پاور پلانٹس کی مقروض ہوتی گئی اور اس کا درآمدی بل بھی بڑھتا گیا۔ ایک طرف اضافی بجلی بن رہی تھی اور چونکہ وہ استعمال نہیں ہو رہی تھی تو اس کا بل ادا نہیں ہو رہا تھا اور گردشی قرضے کی صورت اکٹھا ہو رہا تھا۔ اوپر سے عوام کو شمسی توانائی پر منتقل ہونے کی ترغیب دی گئی اور گھروں میں بننے والی اضافی بجلی خریدنے کے معاہدے بھی کر لیے گئے۔ ان سب حکومتی اقدامات کا نتیجہ یہ نکلا کہ گردشی قرض بڑھ گیا۔ اب یہ قرض اتارنے کے لیے بینکوں سے قرض لیا جا رہا ہے۔ اس قرض اور اس پر سود کی ادائیگی بھی کون کرے گا؟ آپ، ہم، عوام کریں گی۔ عوام کو بہت مبارک ہو، حکومت نے معیشت بہتر کر دی۔ یہ معیشت بہتر کرنے کے لیے حکومت نے جولائی سے مئی تک 7,66,000 میٹرک ٹن چینی برآمد کی۔ مطلب ملک سے باہر بھیجی گئی۔ جب چینی باہر گئی تو ملک میں قلت پیدا ہو۔ قلت پیدا ہونے سے چینی کی فی کلو قیمت 50 روپے تک بڑھ گئی۔ اس وقت ملک میں چینی 183 سے لے کر 195 روپے فی کلو مل رہی ہے۔ تو اتنی ہی چینی درآمد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ عوام کو بہت مبارک ہو، حکومت نے معیشت بہتر کر لی۔ ناظرین، یہاں پر وقفے کے بعد حاضر ہوں۔ ناظرین، بریک کے بعد حاضر ہیں۔ مانسون نے پاکستان کے دروازے پر دستک دے دی۔ کہیں سیاہ بادلوں کا رقص ہے تو کہیں گرج چمک
कहीं रिमझिम तो कहीं मूसलाधार बारिश हो रही है। महकमा मौसमियात अर्बन फ्लडिंग के लिए भी खबरदार कर रहा है। लाहौर और कराची में भी एक रोज पहले मॉनसून की पहली बरखा बरसी। वासा की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर में 6 घंटे 35 मिनट की पहली मॉनसून बारिश हुई और सबसे ज्यादा बारिश निश्तर टाउन में 48 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। इसी तरह ताजपुर में 32, एयरपोर्ट पर 20, अपरमाल पर 17, जेल रोड और गुलबर्ग में 15, जबकि लक्ष्मी चौक में 12 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की। लाहौर में बारिश तो हुई लेकिन कहीं पानी खड़ा ना हुआ ना गड्ढे बने। कभी लाहौर में 2 बूंदें पड़ती थी तो लक्ष्मी और गड़ी शाहू तालाब का मंजर पेश करने लगते थे, लेकिन आज बारिश होती है तो सूरत-ए-हाल मुख्तलिफ होती है। शायद इसकी वजह पंजाब हुकूमत की जानिब से लाहौर में नकासी आब के निजाम की दुरुस्तगी है और बारिश होते ही वासा अमला कमर कस लेता। नकासी आब के लिए कैंप लग जाते हैं। यही नहीं, लाहौर में वाटर रिचार्जिंग पिट यानी ज़ेरे जमीन पानी जमा करने का निजाम भी एक उम्दा मिसाल। लाहौर के लिए एक और खुशखबरी भी सामने आई है, वो ये कि वफाक ने लाहौर शहर के लिए 49 अरब के सबसे बड़े ज़ेरे जमीन सीवरेज मंसूबे की मंजूरी भी दे दी। लाहौर के बरक्स एक बारिश कराची में भी हुई। बारिश क्या हुई, शहर कायद की शहरी हुकूमत की कलाई खुल गई। खबरों के मुताबिक नॉर्थ कराची, नॉर्थ नाजिमाबाद, न्यू कराची बफर जोन में बारिश और सीवरेज का पानी जमा हो गया। नाजिमाबाद, खरदर और ओल्ड सिटी एरिया की गलियों और सड़कों पर सीवरेज का ताफुन ज्यादा पानी फैल गया। गुरु बंदर, गुलिस्तान जौहर, मलीर, स्कीम 33, एयरपोर्ट, गुलशन मेमार, शार फैसल, सरजानी और यूनिवर्सिटी रोड समेत कई इलाकों में बारिश का पानी जमा हो गया। इसके अलावा कयूमाबाद, चौरंगी के करीब भी पानी भर गया, जबकि चंद माह कबल बनने वाली शाराए नूरजहां की सर्विस रोड भी बारिश के बाद धंस गई। बारिश से कराची में जलथल एक हो गया, लेकिन मेयर कराची मुर्तजा वहाब का दावा है कि शहर में कहीं भी बारिश का पानी खड़ा नहीं है। लेकिन सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी ने कहा है कि मुख्तसर बारिश ने सूबाई और जाली शहरी के तरक्याती दावे बंद कर दिए। कराची का बड़ा मसला अर्बन फ्लडिंग है और इसकी 2 बड़ी वजूहात। पहली वजह सीवरेज की बोसीदा पाइपलाइंस है जो बारिश को रहमत की बजाय जहमत में बदल देती हैं, और फिर सिंध की हुक्मरान जमात को ज्यादा बारिश ज्यादा पानी का फलसफा कहना पड़ा। दूसरी वजह, नालों और गटरों में पानी उनकी गुंजाइश से ज्यादा मिकदार में चला जाता है और अर्बन फ्लडिंग का बायस बनता है, और ये कराची को चिमटी एक मर्ज़े कोहन है जो मुस्तकबिल करीब में भी जान छोड़ती नजर नहीं आता। शहर टूटा हुआ है, रोड टूटे हुए हैं, नाले खुले हुए हैं, गंदे नाले बह रहे हैं, और अब बारिशें आने वाली है, रोड टूटे हुए हैं, नाले कचरे से भरे हुए हैं, अब उसका और बुरा हाल होगा। जो 2 नाले एक ज़माने में वो फौज ने ठीक करे थे, बस वो नाले चले थे, वरना तो कोई नाला भी नहीं चलता है। इनसे ना नाले साफ होते हैं, ना रोड बन सकते हैं इनसे, और रोड टूट देते हैं बस। नाज़रीन, सवाल यह है कि लाहौर ने बारिश के पानी की नकासी का मसला कैसे हल किया और कराची के सामने ये चैलेंज पहाड़ बनकर क्यों खड़ा हो गया। इसी पर बात करते हैं। लाहौर और कराची में हमारे मौजूद हैं। लाहौर से हमारे नुमाइंदे शबीर हैदर मौजूद हैं और कराची से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद सलमान साहब। शबीर हैदर साहब, ये बताइएगा कि मॉनसून बारिशों से पहले लाहौर में जो वाटर ड्रेनेज और नकासी आपके हवाले से क्या पेशगी इंतजाम किए जाते हैं ताकि बारिश के दौरान पानी सड़कों पर जमा ना हो और नकासी का निजाम मौसर अंदाज में काम करे। खास तौर पर ये जानना चाहेंगे कि नकासी आपके लिए वक्ती इक़दाम के साथ साथ कोई तवील मुद्दती हिकमत अमली भी मौजूद है या नहीं। कि हमने सुना था कि साबिक जो बुज़दार हुकूमत थी उनके दौर में लाहौर में फ्लड वाटर स्टोरेज डैम्स बनाए गए, तो क्या ये मंसूबे अभी भी फाल हैं और क्या मौजूदा हुकूमत भी इसी तर्ज पर मजीद डैम्स नकासी के मुस्तकबिल पर काम कर रही है? तो प्लीज जरा इसके बारे में डिटेल दीजिएगा। जी अली भाई, आप बिल्कुल ठीक फरमा रहे हैं कि लाहौर में अगर बारिश की बात की जाए तो लाहौर में एक तस्वर किया जाता था कि जब बारिश आती थी तो जो सड़कें हैं वो नदी नालों का मंजर पेश करती थी और हर तरफ पानी ही पानी दिखाई देता था। मीडिया जो है इस बात को लेकर चलता था कि जब मानसून शुरू होता था तो लाहौर की जो सड़कें हैं वो नदी नालों का मंजर पेश कर रही हैं। और इस हवाले से वासा की जानब से जो काम किया जाता था कि वासा कहता था कि हम जो ड्रेन्स हैं उनकी सफाई करते हैं, क्योंकि वासा के पास पहले जो है वो 6 बड़ी ड्रेन्स थी जिनमें
وہ 76 کلومیٹر لمبی ڈرینز تھیں. ان ڈرینز کے اندر جو ہے وہ 2 دفعہ سال کے اندر ان کی صفائی کی جاتی ہے. اور میں بات کی جائے مونسون سے پہلے 15 فروری سے پہلے ان ڈرینز کی صفائی کی جاتی ہے, اور اس کے بعد 15 جون سے پہلے جو ہے ان ڈرینز کو صاف کیا جاتا ہے. سال میں 2 دفعہ یہ 2 سائیکلز ہوتے ہیں جن میں وہ مکمل مشینری کے ساتھ جو واسطہ ہے ان کی صفائی کرتا ہے. اور پہلے جو ہوتا تھا, پہلے یہ تھا کہ جیسے بارش آتی تھی ان ڈرینز کے اندر جتنا بھی سیوریج کا پانی, بارشی پانی جو اس کی نکاسی آپ کے لیے جو تمام انتظامات جو کیے جاتے تھے اور ہیوی مشینری لگائی جاتی تھی تاکہ پانی کی نکاسی کو جو یقینی بنایا جائے جلدی جلد, مگر گھنٹوں پانی جو ہے وہ سڑکوں کی زینت بنا رہتا تھا. جیسے آپ نے بات کی کہ بزدار حکومت کے دور میں جب یہ ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا تھا کہ انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک جو ہے وہ لگائے جائیں گے, مگر بزدار کے دور حکومت میں 3 واٹر ٹینک لگائے گئے تھے, جن میں ایک تھا لارنس روڈ پر اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرا کشمیر روڈ اور شیراں والا گیٹ. اس کے اوپر جو ہے وہ 3 واٹر ٹینک بنائے گئے تھے جہاں پر بارش کا پانی جو ہے اس کو سٹور کیا جاتا تھا, اور اس سٹور شدہ پانی کو یا تو پی ایچ اے کا پانی دیا جاتا تھا کہ وہ سڑکوں جو پانی جو ہے وہ پودوں کو لگائیں, یا سڑکوں کے اوپر جو ہے وہ پانی کو جو ہے وہ چھڑکا جائے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو موجودہ حکومت کی, تو موجودہ حکومت نے اسی پروجیکٹ کو آگے آن گوئنگ کیا ہے, تو اس کے اوپر 10 جو ہے وہ اس واٹر ٹینک جو ہے لگائے جا رہے ہیں. لاہور کے اندر 21 ہاٹ پوائنٹس ہیں, اور ان 21 ہاٹ پوائنٹ کی اگر بات کریں تو ان کے اوپر پانی جو ہے وہ کھڑا ہوتا ہے, تو لاہور کی جو سڑکیں ہیں وہ ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگ جاتی ہیں. اور اس حوالے سے جو موجودہ حکومت نے لگایا, تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے قذافی اسٹیڈیم کی. تو قذافی اسٹیڈیم کی اگر بات کرتے ہیں تو جیسے پانی بارش ہوتی ہے آدھا گھنٹہ, یا آپ اگر بادل کریں آدھے گھنٹے کی, تو آدھے گھنٹے کے اندر جو قذافی اسٹیڈیم کے اطراف میں دریا ہی نظر آتا تھا, قذافی اسٹیڈیم کی سڑکیں دکھائی نہیں دیتی تھی. اور وہاں پر جو ہے وہ انڈر گراؤنڈ واٹر ٹینک لگایا گیا ہے جس کی کیپیسٹی جو ہے وہ 40 لاکھ گیلن ہے وہاں اور بہت بے ہے, اور یہ بہتری قابل ستائش ہے. محمد سلمان بیورو چیف کراچی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سلمان صاحب, اس وقت کراچی کی صورتحال کیا ہے, اور ہر بار ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی کراچی میں بارش ہوتی ہے موسم خوشگوار ہونے کے بجائے عوام خوار ہو جاتے ہیں؟ آخر مسئلہ کیا ہے؟ بنیادی مسائل کون سے ہیں جن کی وجہ سے کراچی میں ہر بار بارش کے بعد اتنے سنگین پانی کے مسائل پیدا ہوتے ہیں, اور اس کے مقابلے میں ہم دیکھتے ہیں کہ لاہور میں صورتحال نسبتاً بہتر ہوتی ہے؟ تو آخر کراچی میں یہ مسائل حل کیوں نہیں ہو پا رہے, رکاوٹ کیا ہے؟ جی بالکل, کراچی میں جو ہے وہ بارش جو ہے وہ گزشتہ روز سے شروع ہوئی, اور جیسے ہی یہ بارش شروع ہوئی تو ہمیشہ کی طرح کراچی والوں کے مسائل بھی جو ہے وہ بری طرح جو مسائل سامنے آئے اور اذیت کا شکار ہو گئے کراچی والے. اور آج صبح سے بات کریں تو ہم شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی تیز بارش ہوئی, اور سب سے زیادہ کراچی کا ایک کونا آپ کہہ لیں کہ گلشن معمار, وہاں پر 23 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی. اور اس کے بعد اگر شہر کی بات کریں کہ جہاں ناظم آباد, لیاقت آباد اور مختلف علاقوں میں تو کہیں 14 ملی میٹر, کہیں 15, کہیں 18 ملی میٹر بارش ہوئی, جو کہ بہت زیادہ نہیں ہے. لیکن بات یہی ہے کہ وہ جو انتظامات جس کی ہم بات کرتے ہیں کہ پریشانی کچھ ہوتی کیوں ہیں, تو بہت سی پریشانیاں ایسی ہیں جہاں پر ہم بات کریں تو وہاں جینین طور پر مسئلہ آ جاتا ہے کہ کبھی کوئی مسئلہ آ جائے. لیکن اگر میں آپ سے کہوں کہ آپ میری گزشتہ سال یا اس سے پرانے سال کے ایز لائیو اور رپورٹنگ اٹھائیں اور وہ چلا دیں تو وہ بھی ایز اٹ از صورتحال ہوگی, تو بالکل غلط نہ ہوگا. شہر میں مجموعی طور پہ اگر آپ لے لیں کہ شہر کے شارع فیصل کے علاوہ اگر کسی سڑک کو آپ دیکھیں گے تو پھر آپ کو جگہ جگہ پانی کے تالاب نظر آئیں گے, اور پانی کم ہو یا زیادہ ہو پریشانی ہوتی ہے شہریوں کو. اب شہید ملت ایکسپریس وے جو کہ ڈیفینس قیوم آباد سے جو ہے وہ شہر کو ملاتی ہے, طارق روڈ جانے والے ناظم آباد, لیاقت آباد اور کورنگی سے نکلنے والے لوگ بھی یہ سڑک استعمال کرتے ہیں. تو اس ایکسپریس وے جو کہ بالکل ملیر ندی کے ساتھ بنی ہوئی ہے, اس کا بھی اگر آپ سفر کریں تو جگہ جگہ پانی کے جوڑ ہیں. اور اس ایکسپریس وے کی سب سے اہم بات ہے کہ وزیر بلدیات سعید غنی کا حلقہ ہے جہاں پر یہ آتی ہے. اب اس سے آگے چلتے ہیں تو کراچی میں میئر کراچی کو تو تنقید کا لوگ نشانہ بناتے ہی ہیں, اور کہیں نہ کہیں ان کے کام بھی ایسے نرالے ہیں کہ کراچی کے جو نالے ہیں, چھوٹے بڑے نالوں کو صاف کرنا تھا. تقریباً جو ہے وہ 42 کے قریب بڑے نالے ہیں اور چھوٹے نالے جو ہیں 500 سے زائد ہیں. تو بڑے نالوں کی صفائی کے لیے 60 کروڑ روپے جاری کر دیے گئے ہیں.
اب ان سے سوال یہ کیا جاتا ہے کہ یہ 60 کروڑ روپے جو کہ جون میں جاری کیے گئے ہیں یہ اپریل اور مارچ میں بھی جاری کیے جا سکتے تھے، یہ کام پہلے بھی ہو سکتا تھا، لیکن نہیں، ہر سال اسی طرح کی پریکٹس ہے اور اسی چیز کو ریپیٹ کیا جاتا ہے۔ اور ٹھیک ہے محمد سلمان، آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ شبیر حیدر، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ پروگرام سے اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، آنے کے بعد